अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज मैं आप लोग के साथ ईटा का PST टेस्ट पेशावर डिवीज़न 2022 एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, जिसमें इंग्लिश के जितने MCQs है मुकम्मल डिटेल के साथ एक्सप्लेन करूँगा। तो हमारे साथ जो पहले MCQs है, ही लॉस्ट द मैच स्पेस हिज राइवल। ही लॉस्ट द मैच, वो मैच हार गया। किस पर हार गया? हिज राइवल, अपने हरीफ मद मुकाबिल टीम पर हार गया। तो कौन सा प्रिपरेशन यहाँ पर फिट होता है? तो आप लोग यहाँ देखें, यहाँ मैच हारने की बात हो रही है। मैच किसने किस पर हारा और किस टीम को फ़ायदा हुआ? तो रेसिपेंट टीम जो है जिसको फ़ायदा हुआ वो राइवल टीम है, तो यहाँ पर बात डायरेक्शन की हो रही है, तो यहाँ पर टू प्रिपरेशन फिट होगा। अगर यहाँ पर वन वर्ब यूज़ होता कि ही वन द मैच, तो उसने मैच जीत लिया। किससे जीत लिया? तो फिर फ्रॉम प्रिपरेशन यूज़ होगा। तो यहाँ पर बात लूजिंग या विनिंग में बात डायरेक्शन की हो रही है, तो टू प्रिपरेशन फिट है। नेक्स्ट है शी इज़ एज थिन एज अ स्पेस, कंप्लीट द एडिमेटिक कंपैरिजन। तो यहाँ पर कंपैरिजन हो रही है पतलेपन की, कि वो इतना पतला है कि कंपैरिजन किस चीज़ के साथ पतले की हो रही है? फायर के साथ तो ज़ाहिरी बात है नहीं हो सकती, ग्लव दस्ताने के साथ भी नहीं हो सकती, बलून के साथ भी नहीं हो सकती, क्योंकि बलून के साथ तो मोटापे की कंपैरिजन हो सकती है। नंबर सी, रैक ठीक है। रैक जो है ये खेतीबाड़ी में जो इस्तेमाल होने वाला बेलचा टाइप औज़ार होता है, जिसके सिरे में दांत होते हैं, दानदार टाइप बेलचा होता है, तो इसके साथ इसकी कंपैरिजन फिट होती है, तो सी नंबर ठीक है। नेक्स्ट है 12, we missed our train because we were late. Which type of sentence it is? ये किस किस्म की सेंटेंस है? तो इसकी लाजमी बात यह है कि आप लोगों को डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉजेस के बारे में पता हो। तो इन दोनों पर मेरे चैनल पर वीडियो मौजूद है, बहुत आसान अंदाज में मैंने इसको एक्सप्लेन किया है। इसको मुख्तसर सा एक्सप्लेन करते हैं। ये कम्प्लेक्स सेंटेंस ए नंबर क्यों ठीक है? वी मिस्ड आवर ट्रेन, ये इंडिपेंडेंट क्लॉज है, क्योंकि ये सेंस क्लियर कर सकता है खुद अकेले ये वाला सेंटेंस। बिकॉज वी वर लेट, क्योंकि हम लेट हुए, ये डिपेंडेंट क्लॉज है। तो कम्प्लेक्स सेंटेंस जो है ये डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज का मजमूआ होता है। इसमें एक डिपेंडेंट क्लॉज होगा और एक इसमें इंडिपेंडेंट क्लॉज होगा। नंबर बी, कंपाउंड सेंटेंस जो है ये टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेस का मजमूआ होता है। और नंबर सी, सिंपल सेंटेंस जो है ये सिर्फ इसमें एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होगा। नंबर डी, कंपाउंड कम्प्लेक्स, तो कंपाउंड कम्प्लेक्स सेंटेंस जो है ये एटलीस्ट कम से कम वन डिपेंडेंट क्लॉज, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, और मोर देन वन इंडिपेंडेंट क्लॉज, मतलब टू या टू से ज़्यादा इंडिपेंडेंट क्लॉज इसमें होंगे। इसके बाद नेक्स्ट है वी बॉट अ हाउस, हमने घर खरीदा। किस किस्म का घर खरीदा? विच इज़ वेरी ओल्ड, जो बहुत पुराना है। तो आप लोग देखें, ये जो अंडरलाइन क्लॉज है इसमें इंफॉर्मेशन है हाउस के बारे में, कि हमने किस किस्म का घर खरीदा। विच इज़ वेरी ओल्ड, जो बहुत ज़्यादा पुराना है। तो अंडरलाइन पार्ट ऑफ सेंटेंसेस ये क्या है? तो नाउन फ्रेज, फ्रेज तो बिल्कुल ये है ही नहीं, क्योंकि फ्रेज में वर्ब नहीं होता, यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब है एज। नंबर बी ठीक है, रिलेटिव क्लॉज, क्योंकि रिलेटिव क्लॉज जो है ये एडजेक्टिव की तरफ फंक्शन देता है, और ये बिल्कुल ये विच इज़ वेरी ओल्ड इसमें इंफॉर्मेशन है, तो ये हाउस के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, और इंफॉर्मेशन देना ये एडजेक्टिव का काम है, तो इसलिए बी नंबर ठीक है। नंबर 30 है द वर्ड एम्ब्रेस इज एंटोनिम टू स्पेस। ये वर्ड एम्ब्रेस जो है ये किस चीज़ का एंटोनिम है? एंटोनिम मीन्स अपोजिट वर्ड्स, अपोजिट मीनिंग वर्ड, जो उलट मानी वाली लफ्ज़ हो। तो एम्ब्रेस की मीनिंग है कबूल करना, तो इस नंबर सी ठीक है। रिजेक्ट, रिजेक्ट मीन्स रद्द करना। 31 है इट स्पेस 20 years since he played football, चूज़ द करेक्ट फॉर्म वर्ब। तो इसमें कौन सा वर्ब फिट होगा? विल बीन फिट नहीं होता है, शुड भी फिट नहीं होता, हैज़ बिन फिट होता है, और बिन जो है यहाँ पर एज अ मैन वर्ब यूज़ हुआ है, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। और जब बिन जो है इस तरह एज अ मैन वर्ब यूज़ किया जाए तो इसकी मीनिंग होती है रिमेंड या लेफ्ट। तो इट हैज़ बिन 20 years, मतलब 20 years हो चुके हैं, तो यहाँ पर बिन की मीनिंग जो है पास्ट की मीनिंग होता है, मतलब 20 साल हो चुके हैं, 20 साल गुजर चुके हैं। सिंस ही प्लेड फुटबॉल, जब से उसने फुटबॉल खेला है।
थोड़ा सा और एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता हूँ. जब बेन एज अ मैन वर्ब यूज़ किया जाए और इसके साथ एन प्रिपरेशन भी हो तो फिर इसकी मीनिंग होती है लेफ्ट और स्टेड. सपोज़ मैं कहता हूँ ही हैज़ बीन इन इंग्लैंड, वो इंग्लैंड में क़याम कर चुका है या इंग्लैंड में वो रह चुका है. अगर बेन के साथ टू प्रिपरेशन लगाया जाए तो फिर इसकी मीनिंग होगी ट्रैवल्ड, गॉन या विजिटेड. सपोज़ मैं कहता हूँ ही हैज़ बीन टू इंग्लैंड, मतलब वो इंग्लैंड जा चुका है या वो इंग्लैंड का सफ़र कर चुका है. तो बेन जो है ये मुख्तलिफ मीनिंग देती है. अकेले इसकी अलग मीनिंग है और प्रिपोजिशन टू और इन के साथ फिर इसकी मीनिंग चेंज होती है. नंबर 32 है द वर्ड डिस्टिंक्शन मीन्स. डिस्टिंक्शन की मीनिंग क्या है? तो डिस्टिंक्शन मीनिंग है तफरीक, फ़र्क. तो इसका जो सिनोनिम है डिफरेंस. नंबर 33 है वी फाउंड इट अंडर अ ब्लैंकेट ऑफ सैंड. वी फाउंड इट, हमने इसे पाया. कहाँ पाया? अंडर अ ब्लैंकेट ऑफ सैंड, मतलब रेत की कंबल के नीचे. तो रेत की कंबल नहीं होती. यहाँ पर एक किस्म की कंपैरिजन है, मतलब वो चीज़ जो पाया गया है वो मुकम्मल रेत में ढांपा हुआ था, रेत ने इसको मुकम्मल कवर किया था. तो ये मेटाफोरिकल कंपैरिजन है. मेटाफोरिकल कंपैरिजन ऐसे कंपैरिजन होते हैं जिसमें हम एज या लाइक का सहारा नहीं लेते. तो सिमिली में हम लाइक या एज का सहारा लेते हैं. तो सिमिली नहीं है, ये मेटाफर है. और पर्सनिफिकेशन जो है ये मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया था. इसके बाद 49 है द लिटिल कॉय ब्राइड वॉज एडमायर्ड बाई एवरी वन. चूज़ द करेक्ट मीनिंग ऑफ द अंडरलाइन वर्ड. तो अंडरलाइन वर्ड की मीनिंग क्या है? कॉय जो है इसकी मीनिंग है हेजिटेशन, महसूस करना, हिचकिचाहट महसूस करना, शर्माना. तो कॉय की मीनिंग है नंबर बी, शाय. 50 है यू शुड रिवाइज योर लेसन्स. What special condition does modal verb show in this sentence? तो इसमें जो modal verb यूज़ हुआ है should, इसका फंक्शन क्या है? तो should जो है इसको हम एडवाइस के लिए यूज़ करते हैं जब हम किसी को मशवरा या नसीहत देते हैं. नंबर ए है ऑब्लिगेशन. ऑब्लिगेशन की मीनिंग है जब कोई ड्यूटी हो, कोई काम करना लाजमी हो, तो इसके लिए हम हैव टू यूज़ करते हैं और हम मस्ट भी यूज़ कर सकते हैं. नंबर बी परमिशन है. तो परमिशन के लिए मोस्टली हम ये मे या कैन, कुड वो यूज़ करते हैं. और नंबर डी पॉसिबिलिटी है. तो पॉसिबिलिटी के भी मे और कैन यूज़ होता है. 51 है डोंट स्टॉप विच टाइप ऑफ सेंटेंस इट इज़. तो ये तो ज़ाहिरी सी बात है, इसमें हुक्म है, किसी बंदे को प्रोहिबिट किया गया है, मना किया गया है. तो ये इम्पेरेटिव सेंटेंस है. इम्पेरेटिव सेंटेंस में हम हुक्म देते हैं या प्रोहिबिशन ममानियत करते हैं या इंस्ट्रक्शन देते हैं. 51 है हिज बिगेस्ट फेयर इज़ ड्राइविंग ऑन मेन रोड. उसकी बड़ी खौफ क्या है? मेन रोड पर गाड़ी चलाना है. अंडरलाइन पार्ट ऑफ द सेंटेंस इज़. तो ये ड्राइविंग यहाँ पर क्या है? तो आप लोग के माइंड में ये बात होनी चाहिए कि वर्ब का आईएनजी फॉर्म जब नाउन जैसा फंक्शन देता हो तो इसको हम फिर जरंड कहते हैं. और इसको यहाँ पर एज एन कम्प्लीमेंट यूज़ किया गया है, एज ए नाउन यूज़ किया गया है. सेंटेंस की सेंस इस पर कंप्लीट हुई है, ये कोई एक्शन शो नहीं करता. तो नंबर डी टिक है जरंड. 53 है वी विल गो टू द गेम इवन इफ इट रेन्स. वी विल गो टू द गेम, हम गेम के लिए जाएंगे. कब जाएंगे, कौन से कंडीशन में जाएंगे? तो जाने, ये गोइंग एक्शन, इसकी वजाहत नेक्स्ट क्लॉज में होती है. इवन इफ इट रेन्स, अगरचे बारिश हो, बारिश भी हो, अगरचे बारिश भी हो तब भी हम गेम खेलने जाएंगे. इवन इफ इट रेन्स ये क्लॉज है और ये इस गोइंग एक्शन को डिस्क्राइब करती है. तो जब कोई वर्ड एक्शन को डिस्क्राइब करती हो, एक्शन की वजाहत करती हो, तो इसको हम एडवर्ब कहते हैं. तो क्लॉज तो है, लेकिन कौन सा क्लॉज है? एडवर्ब क्लॉज है. तो इसमें एन बटिक है, एडवर्ब क्लॉज. इसके बाद है नंबर 44 दे शुड शूट द ट्रैटर्स डेड. चूज द करेक्ट पैसिव वॉइस. तो इस सेंटेंस में शुड मॉडल ऑक्सिलरी यूज़ हुआ है. और मॉडल ऑक्सिलरी के हवाले से मैं आप लोगों को एक ईजी सा टिप दूंगा. फिर आप लोग चाहे जिस किस्म की भी सेंटेंस हो, आप लोग इजीली इसका पैसिव वॉइस मालूम कर सकते हो जो सही तरीके से कन्वर्ट किया गया हो. तो अगर आपके साथ सेंटेंस में मॉडल ऑक्सिलरी हो, जैसे कि कैन, कुड, मे, माइट, शुड, शैल, वेल, हैज़ टू, हैव टू, मस्ट, ये सारे मॉडल ऑक्सिलरीज है. तो ऐसे सेंटेंस का पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने का तरीका यह है कि शुड या कुड या जो भी मॉडल ऑक्सिलरी हो तो इसके साथ बी का इजाफा होगा.
تو ابھی آپ لوگ خود دیکھیں نمبر اے اس میں خود ماڈل ایگزیلی مکمل چینج کیا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. بی میں تو سرے سے ماڈل ایگزیلی ہے ہی نہیں. نمبر سی میں دیکھیں وہی ماڈل ایگزیلی ہے اور بی کا اضافہ بھی ہوا ہے، تو اس میں نمبر سی ٹھیک ہے. دا ٹریڈ شوڈ بی شاٹ ڈیڈ. نمبر 45 ہے آئی، پھر اس کے بعد کوما ہے. کوما جو ہے یہ پوز کے لیے یوز ہوتا ہے جب ہم بعد میں تھوڑا سا رکتے ہیں اور کچھ ایڈیشنل انفارمیشن دیتے ہیں. تو کوما کے بعد آئی کے بارے میں تھوڑا سا ایڈیشنل انفارمیشن ہے کہ آئی کون ہے. ہو اسپیس بینگ ہیلڈ ریسپانسبل فار دا ہول ایپیسوڈ، جس کو سارے ایپیسوڈ کا رسپانسبل قرار دیا گیا. تو اس کے بعد پھر کاما ہے اور یہ آئی کے بارے میں جو مین بات ہوئی ہے تو کاما کے بعد یہ مین بات ہے آئی ایم دا چیئرمین آف دس کمپنی. اصل میں سینٹینس ہے کہ آئی ایم دا چیئرمین آف دس کمپنی، میں اس کمپنی کا چیئرمین ہوں. کون سا چیئرمین ہوں؟ ہو اسپیس بینگ ہیلڈ ریسپانسبل فار دا ہول ایپیسوڈ. تو یہ آئی کے ساتھ تو ایم یوز ہوتا ہے اور یہ کاما کے بعد دوسرے پورشن میں ایم یوز ہوا ہے. لیکن یہ ہو جو ہے یہ ریلیٹیو پروناؤن ہے، یہ آئی کے لیے یوز ہوا ہے اور آئی جو ہے یہ ایک بندہ ہے. تو ہو ریلیٹیو پروناؤن کے ساتھ از آگزیلری یوز ہوگا. اس کے بعد 63 ہے چوز دا کریکٹ سینٹینس. تو ان سینٹینسز میں سے کون سا سینٹینس ٹھیک ہے؟ یہ بی تو بالکل ٹھیک نہیں ہے، ڈی بھی ٹھیک نہیں ہے. پھر اے اور سی میں تھوڑا سا کنفیوژن ہے، آپ لوگ اس میں کنفیوز ہوں گے کہ یہ اے اور سی میں کون سا ٹھیک ہے. تو ان دونوں کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں. مائی ویوز آر ڈفرینٹ دین یو اینڈ مائی ویوز آر ڈفرینٹ فرام یورس. یہ والا تو ٹھیک ہے سی نمبر. یہ اے والا اس لیے ٹھیک نہیں ہے کیونکہ یہاں پر یہ دین یوز ہے اور دین جو ہے جب ہم دو چیزوں کے درمیان کمپیریزن کرتے ہیں تو پھر ہم دین یوز کرتے ہیں. جس طرح ہم کہتے ہیں ہی از ٹالر دین یو. اور یہ سی نمبر میں یہاں پر کمپیریزن کی بات نہیں ہے، یہاں پر بات جو ہے یہ ڈسٹنکشن کی ہے، ڈیفرنس کی ہے، فرق کی بات ہے. تو اس لیے یہاں یہ ڈیفرنٹ کے ساتھ جو ہے فرام یوز ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ڈیفرنٹ ایڈجیکٹو ہے اور بعض ایڈجیکٹو کے ساتھ فیکس پریپوزیشن یوز ہوتا ہے. تو یہ ڈیفرنٹ کے ساتھ جو اپنا فیکس پریپوزیشن ہے وہ فرام یوز ہوتا ہے. جس طرح ہم افریڈ کے ساتھ آف یوز کرتے ہیں کہ ہی از افریڈ آف ڈاگس، وہ کتوں سے ڈرتا ہے، تو افریڈ کے ساتھ آف فیکس پریپوزیشن یوز ہوتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ امریکن اور برٹش دونوں میں بڑی ڈفرینس گرامر کا ہے. امریکن جو ہے وہ گرامر میں اتنا کیئرفل نہیں ہوتے، اسپیشلی پریپوزیشن کے استعمال میں، وہ اکثر پریپوزیشن کو ڈراپ بھی کرتے ہیں. اور برٹش جو ہے وہ اپنے آپ کو گرامر رولز کے ساتھ باؤنڈ کرتے ہیں، وہ بہت زیادہ احتیاط کرتے ہیں اور وہ پریپوزیشن کو ڈراپ نہیں کرتے. تو یہ سی والا ٹھیک ہے اور برٹش بھی موسٹلی یہ فرام یوز کرتے ہیں. امریکن اکثر وہ انفارملی ڈیفرنٹ کے ساتھ دین بھی یوز کرتے ہیں. نمبر 64 ہے دا ویجز آف سین آر ڈیتھ. یہ ایک میٹافوریکل ایکسپریشنس ہے. دا ویجز آف سین، گناہوں کی، ویج کا مطلب دہاڑی ہے، اجرت ہے. گناہوں کی اجرت آر ڈیتھ، موت ہے، فوتگی ہے. یہ تو اس کی لفظی میننگ ہے، لیکن یہ میٹافوریکل ایکسپریشن ہے اور اس کی میننگ یہ ہے کہ دا ویجز آف سین، سین سے مراد جو ہے بیڈ ڈیڈز ہے. جب آپ برے کام کرتے ہو تو ویجز دہاڑی، اس سے مراد ریٹرن ہے، کنسیکوینس ہے. تو کنسیکوینس میں آپ کو کیا ملے گا؟ ڈیتھ، مطلب اس کا انجام بھی برا ہوگا. تو جو چیز یہاں پر مانگتے ہیں کہ دا ویجز آف سین، یہ انڈر لائن جو ایکسپریشن ہے یہ کیا ہے؟ ناؤن فریز ہے، پریپوزیشن فریز ہے، ایڈورب کلوز ہے. نمبر ڈی ایڈجیکٹو فریز ہے. یہ ڈی نمبر غلط ہے، ڈی نمبر ٹھیک نہیں ہے کیونکہ یہاں پر دا ویجز، ویجز جو ہے یہ ناؤن ہے اور ویجز کی بات ہو رہی ہے، مین ناؤن یہاں پر ویجز ہے. تو یہ این نمبر ٹھیک ہے، یہ ناؤن فریز ہے. اس کے بعد 65 ہے دا اسٹوری از ٹو فینٹاسٹک ٹو بی کریڈیبل، چوز دا کریکٹ میننگ آف دا انڈر لائن ورڈ. یہ کریڈیبل کی میننگ کیا ہے؟ آپ لوگوں نے انکریڈیبل تو بہت زیادہ سنا ہوگا. انکریڈیبل کی میننگ ہے انبیلیویبل، مطلب جو قابل اعتماد نہ ہو، قابل بھروسہ نہ ہو. تو اس سے ان جو ہے اس کے ساتھ ان نہیں ہے، تو کریڈیبل کی میننگ ہے بلیویبل، مطلب قابل بھروسہ، قابل اعتماد. تو سی نمبر ٹھیک ہے. اس کے بعد 66 ہے their words felt like a dagger in my heart. کہ الفاظ میرے دل پر ایسے لگے جیسے کہ خنجر. ڈیگر کی میننگ ہے خنجر.
تو یہاں پر الفاظ برا معنی کے لیے جو کمپیریسن ہوا ہے وہ ڈیگر ہانجر کے ساتھ ہوا ہے اور اس کے ساتھ لائک کا سہارا بھی لیا گیا ہے. کمپیریسن جو ہے یہ لائک کی میں سے کی گئی ہے. تو بار یہ پچھلی ویڈیوز میں نے ایکسپلین کیا ہے کہ جب لائک یا ایز ان جیسے ورڈز کی وجہ سے ہم کمپیریسن کرتے ہیں تو اس کو ہم سملی کہتے ہیں. تو یہ نمبر ڈی ٹھیک ہے, سملی ہے. اس کے بعد 67 ہے سارا بگینس ٹو سنیز. سارا چینکنے لگتی ہے. کب چینکنے لگتی ہے, اس کا چینکنا کب شروع ہوتا ہے؟ اسپیس شی اوپنز دا ونڈوز ٹو گیٹ اے بریتھ آف فریش ایئر. جب بھی وہ کھڑکی کھولتی ہے تازہ ہوا لینے کے لیے. تو دو تو ٹھیک نہیں ہے کیونکہ دو کی میں اگرچہ ہے سینس بھی ٹھیک نہیں ہے. اور اس میں ٹھیک ہے نمبر بی وین ایور. یہ ٹائم جو ہے ٹائم کے لیے یوز ہوتا ہے, یہ ٹائم ایکسپریس کرتا ہے کہ جب بھی. اور نمبر ڈی ویئر ایز جب کہ, تو یہ ٹو ڈفرینٹ آئیڈیاز کنیکٹ کرتی ہے, یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اس کے بعد 68 ہے فرینڈس فال آف این ایڈورسٹی. تو ایڈورسٹی کہتے ہیں آفت کو, مصیبت کو. جو انڈر لائن ورڈس ہے چوز دا کریکٹ میننگ آف دا انڈر لائن فریز. جو انڈر لائن فریز ہے اس کی میننگ کیا ہے؟ تو فال آف اس کی بہت ساری میننگ ہو سکتی ہے. اس کی میننگ گرنا بھی ہوتا ہے, اس کی میننگ جو ہے اترنا بھی ہوتا ہے, اور اس کی دوسری میننگ جو ہے یہ ڈیٹیچ ڈسکنیکٹڈ بھی ہے. تو یہاں پر میننگ جو ہے ڈیٹیچ ڈسکنیکٹڈ ہے, مطلب آفت مصیبت سے ڈیٹیچ ہونا, اس سے بچ کر نکلنا. تو نمبر 80 ہے ٹو ودرا, مطلب نکلنا, خارج ہونا. اس کے بعد 69 ہے دا چیئرمین گیو اوے پرائزز ٹو دا پرائز ونرز. چوز دا کریکٹ پیسو وائس. تو اس کے لیے لازمی بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ٹینسز کا پتہ ہو. میرے چینل پر ٹینسز کی ویڈیوز موجود ہیں, آپ لوگ وہ دیکھ سکتے ہو. تو اس سینٹنس میں پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے, اور جب بھی آپ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس کو پیسو وائس میں کنورٹ کرتے ہو تو پیسو وائس میں آپ لوگوں نے نیکسٹ ٹینس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کے ایگزیکٹلی واز ور یوز کرنا ہے. اور دوسری کامن جو چیزیں ہے کہ سبجیکٹ اور آبجیکٹ جو ہے یہ ایک دوسرے کے ساتھ پلیسز ایکسچینج کرے گی. تو اس میں سی نمبر ٹھیک ہے کیونکہ یہاں پر نیکسٹ ٹینس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کی واز ور ایگزیکٹلی یوز ہوا ہے. باقی جو سینٹینس ہے اس میں اور ایگزیکٹلی غلط ایگزیکٹلی یوز ہوئے ہیں. تو پرائزز ور گیون اوے بائی دا چیئرمین ٹو دا پرائز ونرز. اور اس کو ہم دوسرے انداز میں بھی چینج کر سکتے ہیں کیونکہ یہاں پر ہمارے ساتھ ٹو آبجیکٹس ہے. ہم اس طرح بھی کنورٹ کر سکتے ہیں کہ دا پرائز ونرز ور گیون اوے پرائزز بائی دا چیئرمین. تو نیکسٹ 198 ہے چوز دا کریکٹ سینٹینس. ان سینٹینس میں سے کون سا ٹھیک ہے؟ نمبر اے ہے اٹ از بیڈ ہیبٹ ٹو اسپیک لائز. لائز کے ساتھ تو اسپیک یوز نہیں ہوتا, ٹیل یوز ہوتا ہے, تو یہ غلط ہے. نمبر بی ہے اٹ از اے بیڈ ہیبٹ فار اسپیکنگ لائز. پیسے اسپیک یوز ہوا ہے کیونکہ اسپیک جو ہے اس کو ہم ٹروتھ کے ساتھ یوز کرتے ہیں. اسپیک دا ٹروتھ, ہم اسپیک دا لائی نہیں کہہ سکتے. نمبر سی ہے اٹس اے بیڈ ہیبٹ ٹو ٹیل لائز. یہاں ٹیل یوز ہوا ہے, یہ ٹھیک ہے. اور نمبر ڈی ہے اٹ از بیڈ ٹو لائی, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن اس میں بات ایمفیسس کی ہے, اسٹریس کی ہے. نمبر سی میں اسٹریس جو ہے یہ ہیبٹ پر ہے کہ اٹس اے بیڈ ہیبٹ, یہ عادت بری ہے. کون سی عادت؟ ٹو ٹیل لائز, جھوٹ بولنا. اور دوسری جو ہے یہ مور کنسائز سینٹینس ہے اور تھوڑی سی انفارمل بھی ہے. اٹس بیڈ ٹو لائی. یہاں پر اسٹریس ایمفیسس جو ہے یہ لائی پر ہے کہ جھوٹ بولنا یہ بری بات ہے. تو اس میں سی نمبر ٹھیک ہے. نیکسٹ 99 ہے دا ورڈ کنسائز مینس. تو کنسائز ورڈ کی میننگ کیا ہے؟ اس سے اوپر والے سینٹینس کے ایکسپلینیشن میں میں نے بتایا بھی آپ لوگوں کہ ڈی نمبر کنسائز ہے. آپ لوگ ڈی نمبر سینٹینس کو دیکھیں, کنسائز ہے مطلب مختصر ہے. تو کنسائز کی میننگ کیا ہے؟ مختصر. تو اور مختصر کے لیے ہم دوسرا ورڈ بریف بھی یوز کرتے ہیں. تو ڈی نمبر ٹھیک ہے, بریف. نمبر 100 ہے جیک سیڈ Can I go and drive father? Choose the correct indirect speech. تو اس کا indirect speech کون سا رائٹ ہوگا؟ آپ لوگ inverted commas میں سینٹینس دیکھیں, یہ question ہے اور can یوز ہوا ہے. تو جب آپ کے ساتھ inverted commas میں question ہو تو یہ پہلے والے سینٹینس کلوز said جو ہے یہ asked میں چینج ہوگا. یہ مین پوائنٹس آپ لوگ نوٹ کریں. اور کین ماڈل ایگزی یوز ہوا ہے تو یہ کین جو ہے کوڈ میں چینج ہوگا. اور تیسری مین پوائنٹ یہ ہے کہ ایک اسپیچ میں تو جب آپ اس کو کنورٹ کرتے ہو تو یہ جیکس آسٹ اس کے بعد دیٹ یوز نہیں کرو گے, آپ لوگ ایف یا ویدر یوز کرو گے. تبھی آپ لوگ خود دیکھ لیں. اے نمبر میں جیک سیڈ
اس میں تو سیڈ کو آس میں چینج نہیں کیا ہے تو یہ غلط ہے. نمبر بی ہے جیک سیڈ ہز فادر ایف ہی کین، یہ کین کو چینج نہیں کیا ہے کوڈ میں، یہ بھی غلط ہے. نمبر سی میں آپ لوگ دیکھ لیں جیک آسٹ ہز فادر ایف، یہاں ایف بھی یوز ہوا ہے، ہی کوڈ اور کین کو کوڈ میں بھی چینج کیا ہے، کوڈ گو اینڈ ڈرائیو، تو یہ والا ٹھیک ہے.